अस्सलाम वालेकुम कंटेंट लवर्स। पॉलिटिक्स, फैमिली रिवेंज और रवायती लव स्टोरीज तो हर दूसरे ड्रामे में देखने में मिलती हैं, लेकिन जब बात हो फोर्स मैरिज की तो ड्रामे का इंटेंसिटी लेवल नेक्स्ट लेवल पर चला जाता है। वो कहानियाँ जहाँ हीरो और हीरोइन एक दूसरे की शक्ल देखना भी पसंद नहीं करते, इनके बीच शदीद नफरत होती है, लेकिन सोसाइटी, फैमिली प्रेशर या अचानक बदले हुए हालात की वजह से इन्हें एक ही छत के नीचे मियाँ बीवी बनकर रहने पर मजबूर कर दिया जाता है। जी, आज हम बात करने वाले हैं टॉप 7 इंटेंस फोर्स मैरिज पाकिस्तानी ड्रामास की, जिन्होंने ना सिर्फ टीआरपीज़ के तमाम रिकॉर्ड्स तोड़े बल्कि यूट्यूब और सोशल मीडिया पर भी ग्लोबल ट्रेंड्स सेट किए। इन ड्रामों में मोहब्बत से पहले की जो नफरत, ईगो क्लैश और तगड़े डायलॉग्स दिखाए गए हैं वो आपके रोंगटे खड़े कर देंगे। तो चलें स्टार्ट करते हैं। नंबर 7, सिर्फ तुम। जियो एंटरटेनमेंट और सेवन स्काई एंटरटेनमेंट की इस शानदार फैमिली ड्रामा सीरीज़ को सीमा मनाफ ने लिखा है और मास खान ने डायरेक्ट किया है। इसकी मेन कास्ट में आपको हमजा सुहेल, अनमोल बलोच और मोहसिन अब्बास हैदर जैसे बासलाहियत चेहरे नजर आएंगे। कहानी शुरू होती है अबीर से, जो एक मॉडर्न और ओपन माइंडेड लड़की है और वो बैरून मुल्क से पाकिस्तान वापस आती है। इसकी शादी इसके कज़न हमजा से तय होती है, लेकिन हमजा एक इंतहाई गैर जिम्मेदार और टॉक्सिक लड़का होता है जो शादी के हाल में ऐन मौके पर कुछ ऐसी बदतमीजी करता है कि शादी टूट जाती है। अब खानदानी इज्जत मिट्टी में मिलने का खतरा पैदा हो जाता है और पब्लिक प्रेशर की वजह से अबीर की शादी ज़बरदस्ती हनान से करवा दी जाती है, जो कि इंतहाई सुलझा और सीधा साधा लड़का है। ये एक क्लासिक मैरिज ऑफ कन्वीनियंस और फोर्स सेटअप है, जहाँ दोनों एक दूसरे को पसंद नहीं करते लेकिन खानदान का मान रखने के लिए इस रिश्ते का बोझ उठाते हैं। ड्रामे की इंटेंसिटी तब बढ़ती है जब अबीर अपनी किस्मत का जिम्मेदार हनान को ठहराती है और शादी की पहली ही रात इसे अपने करीब आने से मना कर देती है। हनान का एक जेलर की तरह नहीं बल्कि एक केयरिंग शोहर की तरह अबीर के नखरे उठाना और आहिस्ता आहिस्ता इसकी अना को मोहब्बत में बदलना व्यूवर्स को बहुत पसंद आया। अगर आपको धीमी लेकिन गहरी और इंटेंस फोर्स मैरिज स्टोरी देखना पसंद है तो ये शो आपके लिए बेस्ट है। नंबर 6, कर्ज़े जां। हम टीवी का ये इंटेंस शो ड्रामा अपनी मजबूत कहानी की वजह से नाजरीन का फेवरेट रहा है, जिसे साकिब खान ने डायरेक्ट किया है। इसकी मेगा स्टार कास्ट में अदाकारा यमुना जैदी, उस्मान खान और नई बेहतरीन परफॉर्मेंसेस दी हैं। कहानी घूमती है नशवा के गिर्द, जो एक इंतहाई बहादुर और निडर लॉयर है जो कोर्ट में लोगों को इंसाफ दिलाती है, लेकिन जो लड़की दुनिया के लिए लड़ती है वो अपनी ज़िंदगी के फैसलों के सामने बेबस होती है। के मसाइल और दादी के ज़बरदस्ती के फैसले की वजह से नशवा का निकाह अमार से कर दिया जाता है। अमार का करैक्टर एक इंतहाई साइको, टॉक्सिक और नेगेटिव लड़के का है जो नशवा की कामयाबी से जलता है। ये शादी नशवा के लिए एक जेल बन जाती है, जहां रोज़ाना ईगो क्लैश, ज़हनी टॉर्चर और ज़बरदस्ती के रिश्ते की घुटन दिखाई गई है। यमुना जैदी ने एक ऐसी लड़की का रोल प्ले किया है जो अंदर से टूटने के बावजूद अपने असूलों पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती। इस ड्रामे का हर सीन इतना इंटेंस है कि देखने वाले नशवा की तकलीफ को महसूस कर सकता है। कहानी में ज़बरदस्त ट्विस्ट तब आता है जब उसामा खान यानी बुरहान की एंट्री होती है, जो इस ज़बरदस्ती की शादी के भयानक जाल से नशवा को निकालने में मदद करता है। इस ड्रामे का स्क्रिप्ट और डायलॉग्स इतने तगड़े हैं कि ये आपको शुरू से एंड तक बांधे रखेंगे। नंबर 5, मुझे प्यार हुआ था। ARY डिजिटल का ये ड्रामा अपने रिलीज़ के वक्त सोशल मीडिया पर टॉप ट्रेंड बना हुआ था और इसकी सबसे बड़ी वजह थी इसकी इंटेंस और पेनफुल लव स्टोरी। इसकी लार्जर दैन लाइफ कास्ट में वहाज अली, हानिया आमिर और जावियार नुमानिजाद शामिल हैं। कहानी एक ट्रायंगल लव स्टोरी पर बेस्ड है। साद अपनी कज़न महिर से बचपन से वन साइडेड सच्ची मोहब्बत करता है, लेकिन महिर अरीब के इश्क में मुब्तला होती है। शादी वाले दिन अरीब की फैमिली की तरफ से कुछ ऐसी गलत फहमियाँ पैदा की जाती हैं कि अरीब बारात लेकर नहीं पहुँच पाता। अब हाल में मेहमान बैठे हैं और महिर के बाप की इज्जत दाव पर लगी है। ऐसे में साद एक बार फिर कुर्बानी का बकरा बनता है और महिर से ज़बरदस्ती शादी कर लेता है। यहाँ से शुरू होती है एक वन साइडेड फोर्स्ड मैरिज की इंटेंस जर्नी। एक तरफ साथ है जो महिर का शोहर बनने के बावजूद इस पर कोई ज़बरदस्ती नहीं करता, अपनी मोहब्बत को छुपाए रखता है और इसकी हर तकलीफ़ में इसके साथ खड़ा होता है। दूसरी तरफ महिर है जो अरीब की यादों से बाहर नहीं निकल पाती और साद को एक विलन समझती है। महिर का साद को मुसलसल इग्नोर करना और अरीब का वापस आकर इनकी मैरिज लाइफ में जहर घोलना ड्रामे की इंटेंसिटी को अरूज पर ले जाता है। इस ड्रामे का OST कहानी सुनो तो इंटरनेशनल हिट हुआ था,
لیکن ساتھ کے بے لوث کردار نے ویورز کو روایتی زبردستی کی شادیوں سے ہٹ کر ایک جذباتی تجربہ فراہم کیا۔ نمبر 4، کبھی میں کبھی تم، ایک ایسا ماڈرن کلاسک اور بلاک بسٹر ڈرامہ جس نے پچھلے سال دنیا بھر میں ریٹنگز کے تمام ریکارڈز توڑ دیے۔ اس کی کاسٹ میں فہد مصطفیٰ اور ہانیہ عامر کی جوڑی نے ایسی آن اسکرین کیمسٹری کریٹ کی جو سالوں تک یاد رکھی جائے گی۔ کہانی کا فورس میرج سیٹ اپ انتہائی ریئلسٹک اور دل کو چھو لینے والا ہے۔ شرجینا ایک انتہائی پڑھاکو، گول اورینٹڈ اور میچور لڑکی ہے جس کی شادی مصطفیٰ کے بڑے بھائی عدیل سے ہونے والی ہوتی ہے، لیکن عدیل جو ایک انتہائی لالچی انسان ہے، شادی سے ٹھیک پہلے ایک امیر لڑکی کی خاطر شرجینا کو چھوڑ کر بھاگ جاتا ہے۔ شرجینا کی فیملی صدمے سے نڈھال ہو جاتی ہے اور سوسائٹی کے طعنوں سے بچنے کے لیے شرجینا ایک شاکنگ فیصلہ کرتی ہے۔ وہ عدیل کے چھوٹے، لاپرواہ، نالائق اور گیمر بھائی مصطفیٰ سے زبردستی شادی کر لیتی ہے۔ یہ ایک ایسی فورسڈ میرج آف سرکمسٹانس ہے جہاں دونوں کی دنیا ایک دوسرے سے بالکل الگ ہے۔ شرجینا کو ایک سلیقے والی زندگی پسند ہے جبکہ مصطفیٰ کو کل کا کوئی ہوش نہیں ہوتا۔ شروع کے ایپیسوڈ میں ان دونوں کا ایک دوسرے کے ساتھ ایڈجسٹ نہ کر پانا، ایک دوسرے پر غصہ نکالنا اور مڈل کلاس گھرانے کے طعنے سننا بہت ہی انٹینس انداز میں دکھایا گیا ہے، لیکن خوبصورتی یہ ہے کہ یہ زبردستی کا رشتہ آہستہ آہستہ سچی محبت اور سپورٹ سسٹم میں بدل جاتا ہے۔ جہاں مصطفیٰ شرجینا کی خاطر ایک کامیاب انسان بننے کی اسٹرگل شروع کرتا ہے۔ اس ڈرامے کا گراف اور اپروچ اتنی کمال کی ہے کہ یہ آپ سے ایک ہی بیٹھک میں پورا دیکھنا چاہیں گے۔ نمبر 3، مائی رے، ARY ڈیجیٹل کے اس شو نے چائلڈ میرج جیسے حساس اور کڑوے سچ پر بات کر کے پورے برے صغیر کو ہلا کر رکھ دیا۔ اس کی ینگ اور باصلاحیت کاسٹ میں آئینہ آصف اور سمر جعفری نے ایسی ایکٹنگ کی کہ بڑے سے بڑے سٹارز حیران رہ گئے۔ اینی اور فاخر دونوں کزنز ہیں، اسکول میں پڑھتے ہیں اور ابھی ان کی عمر صرف پڑھنے لکھنے اور کھیلنے کودنے کی ہے، لیکن خاندانی جائیداد کو بچانے اور گھر کے بڑوں کی ضد اور انا کی وجہ سے ان دونوں بچوں کی زبردستی شادی کروا دی جاتی ہے۔ یہ فورسڈ میرج ان دونوں معصوم بچوں کے لیے ایک ڈراؤنا خواب بن جاتی ہے۔ وہ نہ تو شوہر اور بیوی کے رشتے کی گہرائی کو جانتے ہیں اور نہ ہی ان پر پڑنے والے خاندانی بوجھ کو سنبھال پاتے ہیں۔ اسکول لائف کے ساتھ ساتھ ساس کے طعنے سننا، ہوم ورک چھوڑ کر کچن سنبھالنا اور پھر کم عمری میں ہی ماں باپ بننے کا وہ خوفناک پریشر۔ یہ شو روایتی فورسڈ میرج ڈراموں کی طرح رومانٹک یا گلیمرائز بالکل نہیں ہے، بلکہ یہ اس زبردستی کے رشتے کی بھیانک نفسیاتی، ذہنی اور جسمانی نقصانات کو ایکسپوز کرتا ہے۔ ڈرامے کا اینڈ اور اس کی انٹینسٹی اتنی ہائی ہے کہ ہر ایپیسوڈ دیکھ کر ناظرین کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے تھے۔ نمبر 2، میرے ہمسفر، یہ ڈرامہ پاکستان کے ساتھ ساتھ انڈیا، بنگلہ دیش، نیپال اور مڈل ایسٹ میں بھی ٹاپ ٹرینڈز میں رہا۔ اس نے ویورشپ کے نئے ریکارڈز قائم کیے۔ اس کی کور کاسٹ میں فرحان سعید اور ہانیہ عامر کی جوڑی نے آن اسکرین ایسی جادوئی وائب کریٹ کی کہ لوگ ان کے دیوانے ہو گئے۔ حالہ ایک انتہائی معصوم، یتیموں جیسی زندگی گزارنے والی اور ڈری سہمی لڑکی ہے جسے اس کے باپ نے تائی جان کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا ہوتا ہے۔ تائی جان حالہ پر شدید ظلم کرتی ہیں اور اس کی کردار کشی کر کے اسے گھر سے نکالنے کی سازش کرتی ہیں۔ جب حالات حد سے بڑھ جاتے ہیں تو حمزہ، جو کہ تائی جان کا اپنا بیٹا ہے اور حال ہی میں آسٹریلیا سے واپس آیا ہوتا ہے، ایک تاریخی فیصلہ لیتا ہے۔ وہ خالہ کی عزت اور جان بچانے کے لیے اسے زبردستی مسجد لے جا کر نکاح کر لیتا ہے۔ اگرچہ حمزہ یہ شادی حالہ کی پروٹیکشن کے لیے کرتا ہے، لیکن حالہ کی ڈری ہوئی نیچر اور گھر والوں، خاص طور پر ساس کی شدید نفرت کی وجہ سے اس رشتے کا آغاز انتہائی انٹینس اور چیلنجنگ ہوتا ہے۔ حالہ شروع میں حمزہ پر بھی بھروسہ نہیں کر پاتی کیونکہ اسے لگتا ہے کہ سب اس کے دشمن ہیں۔ تائی جان کی روز روز کی سازشیں، حمزہ کا حالہ کا سچا ہمسفر بننا، اس سے دنیا سے لڑنا سکھانا اور اس کی کھوئی ہوئی کانفیڈنس واپس لانا۔ This emotional journey is truly unforgettable. نمبر 1، تیرے بن، جیو انٹرٹینمنٹ اور سیون اسکائی انٹرٹینمنٹ کے اس ڈرامے نے ویورشپ اور یوٹیوب ویوز کے وہ ریکارڈز بنائے جو پاکستانی ٹی وی ہسٹری میں پہلے کبھی نہیں دیکھے گئے۔ وہاج علی اور یمنا زیدی کی دھماکے دار آن اسکرین کیمسٹری نے انٹرنیٹ پر طوفان برپا کر دیا۔ میرب ایک ماڈرن، ضدی اور اپنے حقوق کے لیے لڑنے والی لڑکی ہے جو لا پڑھنا چاہتی ہے، جبکہ مرتسم ایک روبدار، غیرت مند اور جاگیردانہ بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھنے والا گدی نشین ہے۔ خاندانی جائیداد، خاندانی روایات اور حیا کی سازشوں سے بچنے کے لیے ان دونوں کی زبردستی شادی کروا دی جاتی ہے۔
میرب مرتسم کو دل سے قبول کرنے سے صاف انکار کر دیتی ہے اور شادی کی پہلی رات ہی ایک نو ٹچنگ کانٹریکٹ سائن کرواتی ہے، جو اس ڈرامے کا سب سے بڑا ٹویسٹ تھا۔ ان دونوں کے بیچ کا ایگو کلیش، شدید غصہ، نفرت، تھپڑ والے سینز اور پھر اس نفرت کے بیچ چھپی تڑپ اور محبت، اٹ کریٹس ہائی وولٹیج ڈراما۔ زبردستی کی شادی کے جتنے انٹینس، لارجر دین لائف اور تگڑے سینز اس ڈرامے میں ہیں وہ آپ کو کسی اور شو میں نہیں ملیں گے۔ یہ ڈرامہ فورس میرج ٹروپ کا کنگ مانا جاتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھے وہ 7 بہترین اور سب سے زیادہ انٹینس فورس میرج پاکستانی ڈرامے جنہوں نے ناظرین کو اپنے سسپینس سے باندھے رکھا۔ اب کمنٹ سیکشن میں آپ لوگ بتائیں کہ ان 7 ڈراموں میں سے آپ کا آل ٹائم فیوریٹ کون سا ہے؟ مرتسم اور میرب کا ایگو کلیش یا مصطفیٰ اور شرجینا کا مڈل کلاس رومانس؟ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں ایک انٹرسٹنگ ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیں اور پاکستانی ڈراماز انجوائے کرتے رہیں۔